सकूत फरदा और दी के सुनने समय में भोली लवें बयानात बन रही हैं। मैं अपनी संजोगता के हमराह साथ सिफर में सब अल्फाज सुन रहा हूँ। वो दोनों परछाइयाँ जो चिंगारियाँ उड़ाती हैं आप ही उनमें भुन रही हैं। मैं उसके पहलू से अपना बाजू हटा के सारा मुकालमा दिल में चुन रहा हूँ। न जाने वो कौन सी समस्याएं हैं जो एक साथ पाप कुन गुन अगुन रही हैं। मैं उसके शाने पे सर टिकाए तमाम तमसील में तहीयत सखुन रहा हूँ। वो कह रही है कि सारी बिपताएं सारी आशाएं लतमाए लफ्ज़ कुन रही हैं। मैं इस जहतवर मुकालमे और तबसरे पर सर एक मस्ती में धुन रहा हूँ। ये कोह गुंगर अजल से कर हैं, कोई सदा हो कोई सुखन हो, ये बात उठाते हैं और फिर मुंह पे मारते हैं। मुझे कहाँ लेके आ गई हो? मैं बोलता हूँ तो मेरी आवाज़ तुमसे टकरा के मेरी जानिब ही लौटती है। ये चीड़ के बेज़बां शजर जो हवा की सीटी पे झूमते हैं और इनकी शाखों के सब्ज़ फानूस जिनको मांगी हुई धुनों पर थिरकते रहने की लत पड़ी है, तुम्हारा बुत इन मुहीब पेड़ों की गुंग देवी। मैं इस लगन में यहाँ तक आया कि बोलने का हुनर सिखाऊं। मुझ ऐसा आमूज़गार गोयाई तुमको सदियों नहीं मिलेगा। मैं आप गोई दनों शनीदन के दुख से गुजरा हूँ। जानता हूँ कि तेशाजन लाख से छीले रगों के लावे की यूरिशे बेपनाह बेहद से नाशनासा है। संग वहशत सिफत का खूगर है जबरज़ादा, संग वहशत सिफत का खूगर है जबरज़ादा। तुम्हें बनाने में खुद को छीला और ऐसा छीला कि एक नस भी तराश जर्राही बदन में कटी नहीं है। मैं आईना देख देख कर तुमको छीलता था। निसाई पैकर में कौन है कोई तो बताए। मैं अपने कोहे गरा में खुश थी, रुतों की सख्ती में उनकी संगीनियों में खुश थी। ये मेरे माँ धूप छाँव लू और हवाओं के नरम गर्म झोंके शुरू से मेरे आशना है। सिलों के संगीन गिलाफ में तय बतय छुपी मैं तयूर वैशी दस्तदार और आसमां को कभी कभी झांकती तो यकदम सकूत संग इर्तियाश किरमक से गूंज उठता। वो किरमके हीच मेरा जाया, वो संग ज़्यादा गिलाफ बेदर्ज में सहूलत से सांस लेता। वो किरमके खुफ्ता ख्वाब मेरी रगों से सांसों का रिज्क लेता। कभी कभी आसमान से शोख बर्फ गिरती तो सहम जाता। किसी दरिंदे के नाखूनों की खराश सुनता तो मुझ में कुछ और भी सिमटता। मैं यूं सिमटती कि जैसे बुलबुल परों में नौजाद को अमा दे। इसी तरह कितने कर्न गुजरे। ज़मीन की अंगड़ाई ने कई बार नौ-ब-नौ सूरतों में ढाला। कभी समुंदर की तह में पानी के तुंद रेले का तेज लतमा, कभी तसादुम से रेजगी की शदीद सूरत। मगर मेरा घर वो खैमा संग इब्तिलाओं में कर्न हा कर्न तक सलामत रहा। मैं खुश थी। जमीन पर इसकी पहली चाप इतनी हैबतावर थी, उस तखां तक उखड़ गए थे। रुआं रुआं रंग रेशा रेशा उधड़ गए थे। अभी ये उतरा ही था कि मासूम फाख्ता के सुलगते सीने पे एक पत्थर उठा के मारा। लहू लहू फाख्ता गिरी तो उसे यकायक उधेड़ डाला। वो कचकचाते करीह दांत और बखिया बखिया सफ़ीर उल्फत, कचर कचर की सदाए वहशत। ये कह रहा है कि गुंग और अजल से कर हैं, सदा की गर्दन दबाने वाला, ज़मीन का अमन खाने वाला। ये मेरे जाए के सर पे तेशा चलाने वाला, ये मेरा खेमा गिराने वाला, किसी का चरबा उतार कर मेरा नक्शे नाकिस उठाने वाला, ज़बान को कता करके गोयाई का सलीका सिखाने वाला। ये कह रहा है कि ये शनीदन के दुख से वाकिफ़ है और आमूज़गार बेऐब बेअदू है। मैं इसका पैकर हूँ और निसाई। दरोग की मंजिलत भी तहजीब की अता है। मैं दैर के बेकिनारो संगीन सिलसिले की मुहीब सूरत का अव्वलीन दम से आशना हूँ। ज़मीन पर जैसे खंजरों की सियाह धारों के ये तमाचे मेरे लिए ही कसे हुए हैं। जहाँ तहाँ इनकी तेज़ नोकें तयूर वैशी के खून से सुर्ख हो के वहशत उगा रही हैं। ये आसमाज़ाद यूं तकब्बुर से सर उठाए हुए खड़े हैं कि जैसे एहराम के खुदा हों। दरअसल ये सब फराना की परस्तिश खास को झुके वो तलिस्म गर हैं जो बुत बने थे। ये अपने काज़िब खुदा पे कुर्बान होने वाले शिकस्त खुर्दा दरोग गो बेहया मुअर्रिख ये जानते हैं कि इन पर तारी तलिस्म टूटा तो चूंटियाँ इनका रेशा रेशा उधेड़ देंगी। ये खौफ और वहशत में दम बखुद हैं।
بخود خزیدہ ہیں، جانتے ہیں کہ اجدر وقت راہ میں ہے۔ یہ ایسے احرام جن کے آثار، جن کے ریزے کسی بھی تہذیب کی تہوں میں نہیں ملیں گے، بس ایک عبرت کی دائمی دھن میں ان کے ہونے کی داستاں کا سراغ داغ آشکار ہوگا۔ نحیف و نرم آدمی کے فن کی بساط کیا ہے کہ بے نواؤں کو وہ نوا کا ہنر سکھائے۔ یہ کوہ گنگ اور ازل سے کر ہیں، انہیں صدا آنکنے کے فن سے کوئی شغف کچھ غرض نہیں ہے۔ یہ آدمی جو ازل سے ہونے نہ ہونے کے درمیان لٹکا ہوا ہے اور پھر بھی حلقہ زن ہے، بھلا کوئی کاوش و تجسس کے سیل بے انتہا کو کیسے مصالحت کی لگام ڈالے۔ سو یہ تراش و خراش پہم وہ آئینہ ہے میں جس میں اپنے وجود کے رنگ دیکھتا ہوں۔ یہ میرا تیشہ ہزارہا صورتوں میں مجھ کو ہی چھیلتا، کاٹتا، بناتا ہے، توڑتا ہے۔ تمہیں بنانے میں خود کو چھیلا، اور ایسا چھیلا کہ ایک نس جس جگہ تھی وہاں سے ہلی نہیں ہے۔ زمین آباد ہو رہی تھی، شجر حجر دشت و در پرندوں کے آشیانے وحوش کے سب ٹھکانے برباد ہو رہے تھے۔ ان آشیانوں میں کچھ نہیں تھا۔ شجر پہ ان کی جگہ مچانوں کی بربریت حبوط آدم کا درد قصہ سنا رہی تھی۔ کمین گاہوں میں خفتہ موزی خلیفۃ الارض کے ستم سے عجیب لرزے میں مبتلا تھے۔ طیور منقار زیر پر زمزموں سے خالی اجاڑ تٹ کو بچشم دزدیدہ دیکھتے تھے۔ صبا کو پھولوں کی میزبانی کا کوئی احساس کیسے ہوتا؟ بھلا چمن ہی کہاں تھے، اور جو تھے ان کی جانب جلال و جوشش کا جیسے سرسر لپک رہا تھا۔ سنوبر و سرو کی کتھائیں، وہ نکہتوں سے بھری ہوائیں نہ جانے کس اور جا چکی تھیں۔ متاع بحر اور گنج دریا خلیفۃ الارض کے خزانے میں جا چکے تھے۔ پہاڑ کی کوکھ بانج تھی، ریزہ ریزہ حسرت کی تیز نوکیں مثال دندان فیل آنکھوں میں چبھ رہی تھی۔ وہ آنکھیں جو صرف جذب و جوش جمال کو دیکھنے کی عادی ہیں، خود اسی کی ہیں جس نے یہ شش جہت بہت چاؤ سے رچائی۔ وہ آفرینش کے دکھ سے واقف ہے، بربریت کے داؤ اور پیچ جانتا ہے۔ وہ پھر بھی چپ ہے کہ آدمی ذات کے لہو میں وسیقہ اختیار کی کوئی پھانس اٹکی ہوئی نہ رہ جائے۔ آدمی کھیل کھیل ہی میں مظاہر خوش کلام نابود کر رہا ہے۔ وہ پھر بھی چپ ہے، اور عرض قابیل زاد وحشت سے بھر چکی ہے۔ میرے تلاطم کی داستاں ہے سکوں سے پہلے، میرا فسانہ ہے خیمہ نیلگوں سے پہلے۔ مجھے تراشا گیا تھا دنیائے دوں سے پہلے، میں وجہ تخلیق دیر ہوں ہر فسوں سے پہلے۔ یہ شش جہت کیا تھی جوہر خوش فزوں سے پہلے، یہاں پہ کچھ بھی نہیں تھا میرے جنوں سے پہلے۔ نہاد کب تھی بھلا دلے بے ستوں سے پہلے، ہواؤں کا ماجرا نہ گزرا تھا لوں سے پہلے۔ خیرت زبوں تھی وظیفہ اندروں سے پہلے، حبوط کا سلسلہ ہے تصنیف خوں سے پہلے۔ میں عین اصل جہاں کہاں اور کیوں سے پہلے، کلام سے ماورا زبان زبوں سے پہلے۔ میں بات کرتا رہا ہوں جوں اور ووں سے پہلے۔ غلام و آقا کے خط میں تقسیم ہو کے الجھے ہوئے کھلونے جو خیر و شر کے سیاہ روشن کو اوپری دل سے مانتے ہیں، یہ آپ اپنی قبیل کے جبر ساز ہیلوں سے پسنے والے نجات خواہان بدشیار ایک ایک لقمہ اتار کر مقعدیں سر خاک بھیجنے والے، یہ ایسے تاریخ زاد ہیں جو نظام تفریق میں سر فرش چیختے ہیں۔ نظام تفریق جو انہی کا سیاہ کرشمہ ہے، چند بونے جو آج بھی ان کو ہانکتے ہیں۔ یہ سب سر شام گھر کو جاتے ہوئے ہوا کی عظیم دھن سن سکیں تو ان پر متاع آزادی و حد اختیار کے باب کھل سکیں گے، مگر یہ کر ہیں، یہ بوق و توق و دہل جلاجل سلاسل و تیغ کی صداؤں کو اپنی تاریخ مانتے ہیں۔ صدائے قرنا کے یہ پجاری، یہ دست بستہ جلاجل آقاؤں کے بھکاری، عظیم تاریخ کے شکم سے یہ قبل از وقت گرنے والے لئیم لوبھی، انہیں یہ منصب دیا گیا ہے کہ صرف جائے ضرور کے در پہ ایستادہ رہیں، جب ان کے فراانہ پیٹ کے جہنم سے ہلکے ہو جائیں، یہ انہیں کیسے منقش تھمائیں جس میں دھنک سمان انچھوئے ٹشو ہوں۔ یہی نہیں، حکم پر انہیں مقدین تک صاف کر کے آقاؤں کو سر تخت لانا پڑتا ہے، اور بھی لاکھ خدمتیں ہیں۔ یہ ایسے ناکارہ خلوتی جن کی اصل تک ان کے خود چنیدہ قبیل زادوں نے مار دی ہے۔
یہ ان کے پس خوردہ اور بے پوست استخوانوں پہ پلنے والے، یہ کفش بردار ان کے پاپوش پر جبینوں کو ملنے والے، یہ روح کی دھن سنیں تو آقاؤں کے لبوں سے وہ خندہ طنز نوچ ڈالیں جو ان کے احوال پر فضاؤں میں گونجتا ہے، وہ زہر آلود کہے بھی جو برتری کی سڑان سے باغ زیست کی باس کھا رہے ہیں، وہ 700 اور یہ 7 ارب ہیں، یہ 7 ارب اپنی نارسائی پہ سرداہیں بھرنے والے، تمام ناکردہ کار تقدیر محض کی تہ میں مرنے والے، خدا پہ الزام دھرنے والے، تمام گنگ اور تمام کر ہیں۔ زماں مقام میں بس ایک آواز ہر سماعت میں گونجتی تھی، تم ایک ہو سب، سیاہ سفید ایک ہیں، کسی کو کسی پہ کچھ برتری نہیں ہے، سوائے تقویٰ بجز کو کوئی بھی برتری نہیں ہے۔ زماں مکان آج بھی اگر سن سکیں تو آواز آ رہی ہے اور اس کی خیر ابد کنار آدمی کے دل پر بجائے دف تھاپ دے رہی ہے، وہ تھاپ جو ایک طبیب کا دست موجز آثار ڈوبتے دل پہ دے رہا ہے، وہ دائمی دھڑکنوں کا مجدہ جہاں عمل اور نیتیں ایک، صدائے خیر العمل جسے سن کے بھائی بھائی کی دھن بقایاب ہو گئی ہے، وظیفہ استخوان پوست ایک ہو گیا ہے، ہم ایک ہیں سب، سیاہ سفید ایک ہیں، کسی کو کسی پہ کچھ برتری نہیں ہے، سوائے تقویٰ بجزن کو کوئی بھی برتری نہیں ہے۔ اگر کوئی گنگ اور کر ہے تو موج ہائے صدائے تابندہ دیکھ سکتا ہے، بے بصر ہے تو خود سے پوچھے۔ یہ پنچھیوں کے گرسنہ غول اور خسیس خونی خبیث بندے، سیاہ دھندے، سواد گلشن کے 4 جانب لگے ہوئے خاردار پھندے محیط دندے، میرے تئیں تیز تازیانے تمام تاریخ کے پلندے غلیظ گندے، بے دامن خاک سوخت گشتم چو برکفی دانہ یہ سپندے نیاز مندے، ارن کے مونس شمردم آخر براہ آمد پہ گزندے ضرر پسندے، بپیش گرگان دیر بودم براب جوئی چگوس فندے اسیر بندے، بین ہمیں سر نہاد بودم پین کے شگر شکن بے قندے عجب کمندے، بے باغ ہستی برائے گوشان خوش سرودم بطور پندے کلام چندے، راحت بے دشت فسانے سر کنچوا ہوئے بھی کند زخندے نگاہ بلندے، سخن ترازی غنا نوازی نگار سازی بدن گدازی یہ سنگ کاوی وہ آئینے ہیں کہ جن میں خلاق آپ کو آپ دیکھتا ہے، تمام تاریخ آدمی کی عظیم وحشت کا ایک ضمیمہ ہے، سب علوم و فنون قرنوں کی کاوشوں سے نمو تک آئے، کوئی مہادیو راج ہو یا کوئی بھی سوراج، آخر کار کامناؤں کے کھیل میں سب مہادھنش دھر کی زد میں آئے، مگر سپتر اور پتر اب تک لہو کی آشاؤں میں امر سنکھ سن رہے ہیں، مظاہر خوش جمال کے ساتھ آدمی کی یہ وصل یابی جو ہی نہیں ہے، یہ چوب سنگ ایسے تیشہ و خامہ سے ملے ہیں کہ قیس و آزر کا میل تمثیل میں ڈلا ہے، یہ مانیو انجلو کی سنگت میں روم و خیام کے ترانے، انیس و فردوسی اور ہومر کے بوق و کرنا، یہ حافظ و میر کے فسانے متاع احساس آدمی ہیں، تمام دنیا کے صاف و سادہ سلامتی خواہ چند بانوں میں گھر گئے ہیں، کہاں گئے خیر کے نواگر، وہ لیلہ بے کنار میں روشنی کے نامہ نگار کس خواب کے بلیدان چڑھ گئے ہیں، ستارہ سازان نیم شب نیلمی تحیر بنانے والے، وہ شب چراغوں کو جی کر روغن پلانے والے، وہ سطر در سطر چشم در چشم آس کی فصل اگانے والے، بجھی ہوئی لو جگانے والے کہاں گئے۔ میں آہوئے آہوان دشت حجاز بھی ہوں، بتائے گیتی بھی اور گردوں کا راز بھی ہوں، میں جبر کشتہ دلوں کا سوز و گداز بھی ہوں، میں سینہ ایک خاک میں خفی ایک راز بھی ہوں، تہے فلک میں ہی زیستن کا جواز بھی ہوں، میں دور تیرہ شبی میں ایک نجم ساز بھی ہوں، میں زمرہ کائنات میں سرفراز بھی ہوں، میں آدمیت کے واسطے اعتزاز بھی ہوں، میں ہر زمانے کا مقصد و ارتکاز بھی ہوں، میں تاج و تخت و کلاه سے بے نیاز بھی ہوں، میں فرد مولا صفات بندہ نواز بھی ہوں۔ ابھی جوار خراب آباد میں کوئی باس ہے کہ میں ہوں،
وہ کوئی پامینیو، ہمورابیو، ارسطو، ابن سینا ہو، ابن رشد و برونو اور شمیدس و مارکس ہو، سٹائن ہو، آج تک سب یہاں وہاں حسن بانٹتے ہیں، دلوں کو سیراب کرنے والے، ہر آنکھ میں دیپ دھرنے والے، حیات کی دھن پہ مرنے والے۔ میں ان کے لفظوں کی مشعلوں میں نگار فردا کو دیکھتا ہوں۔ تم ایک ہو تو یہ فرد نافرد کے سلاسل اتار پھینکو۔ نگار صبح عظیم غرفے کی اوٹ میں کب سے منتظر ہے۔ وہ نو دمیدہ شعائیں گھونگھٹ سے جھانکتی ہیں کہ جن کا سونا تمام دھرتی کا آئینہ ہے۔ یہ آئینہ دیکھ دیکھ کر خال و خط سنوارو۔ یہ مصحف ہے صبح کا، وظیفہ ہی گن کا پہلا اور آخری گام ہے۔ خیالات ہیں پڑاؤ، سو چہرہ صبح کا الاؤ ہی شب زدوں کی قیام گاہ ہے۔ خرام گاہ جس کے گرد لو کے نئے پرانے کتھیک احساس بن رہے ہیں، جنہیں پرندے شجر حجر دشت در وحوش اور زماں مکان مل کے سن رہے ہیں۔ سفینہ صبح مانجھیوں کی شکن زدہ صورتوں سے کب تک خراج لیتا۔ بحیرہ شب میں اب کوئی تندی و تلاطم نہیں ہے، آب آئینہ ہے، احساس آسماں ہے۔ وہ روشنی کے سفیر ساحل تک آ چکے ہیں، کنار آباد صبح کرنوں سے بھر گیا ہے۔ یہ اب میرے ساتھ بولتی ہے، یہ آپ گوئیدن و شنیدن کے دکھ سے گزری ہے، جانتی ہے مظاہر خوش جمال کے ساتھ آدمی کی یہ وصل یابی یوں ہی نہیں ہے۔ یہ کہہ رہی ہے مجھ ایسا آموزگار اس گویائی اس کو صدیوں نہیں ملے گا۔ یہ کرمک ہیچ میرا جایا غلاف بے درز میں سہولت سے سو رہا ہے۔ کلام فردا و دی کے شیتل سمے میں ہستی لویں کمالات سن رہی ہیں۔ میں اپنی سنجوگتا کے ہمراہ ساعت سبز میں نئی نظم بن رہا ہوں۔